السلام علیکم، میتس ان این جی ایس ٹرکس میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں دوستو۔ سیکنڈ شفٹ جو اسکولوں میں جاری ہو چکا ہے، یعنی ڈبل شفٹ گورنمنٹ اسکولوں میں، تو جو ٹیچرز ہائر کر رہے ہیں ان کے آرڈر جاری ہو چکے ہیں آفس ڈی او آفس سے، پی ایس ٹی سی ٹی ایس ایس ٹی کے، تو آرڈرز کی طرف آپ کو لے کر جاتے ہیں۔ اگر چینل پر آپ نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح ایجوکیشنل ویڈیوز کا آپ کو بر وقت نوٹیفکیشن آئے۔ باقی کوئی بھی کویسچنز ہو اس حوالے سے تو آپ کمنٹ باکس میں بھی پوچھ سکتے ہیں اور ہمارے واٹس ایپ گروپ کو بھی جوائن کر سکتے ہیں۔ تو چلو اب چلتے ہیں آرڈرز کی طرف۔ تو دوستوں، یہ جو آرڈر ہو چکے ہیں آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں۔ پہلے نمبر پر ہے عثمان علی محمد یونس، پی ایس ٹی ہے جی پی ایس نظر آباد، اور نادر آباد ہے یا نظر آباد، اور سی ایچ یعنی چودھری ہوگا یا جو بھی، محمد عثمان، اور اس کا جی پی ایس نادر آباد میں ہوگا، اور محمد ناصر جاوید، اس کا ایز اے پی ایس ٹی جی پی ایس بانڈی گلو میں آرڈر ہوا ہے۔ تو اس کو چاہیے کہ جلد اس کو جو ہے نا کل اس کو جوائن کرے۔ اور محمد اسامہ مغل کا جو آرڈر ہوا ہے ایز اے ایس ایس ٹی جی ایم ایس میراشینی میں اس کا آرڈر ہوا ہے، اور اویس خان سی ٹی جی ایم ایس میراشینی میں اس کو ہائر کیا گیا ہے، اور عزیر خان شیر زمان خان ایز اے پی ایس ٹی جی پی ایس نادر آباد۔ اچھا جی، نادر آباد الگ ہے اور نیچے نادر آباد دیا گیا ہے، اور فہد سلیم اس کا بھی ایز اے پی ایس ٹی جی پی ایس نادر آباد میں آرڈر ہوا ہے، اور محمد عثمان اس کا پی ایس ٹی جی پی ایس ترین آباد، اور صداقت علی جی پی ایس ترین آباد، اور سیب جہانگیر اس کا آرڈر ہوا ہے جی پی ایس سرائے گدائی میں، اور یہ ملک بلال ہوگا غالباً جی پی ایس سرائے گدائی میں، اور فیضان نواز اس کا بطور پی ایس ٹی گورنمنٹ پرائمری اسکول کوٹ نجیب اللہ نمبر ون، اور اشفاق احمد اس کا آرڈر ہوا ہے ایز اے پی ایس ٹی، ہائر کیا گیا اس کو جی پی ایس کوٹ نمبر ون کوٹ نجیب اللہ۔ باقی کوئی بھی کویسچنز ہو تو آپ کمنٹ باکس میں بھی پوچھ سکتے ہیں۔ ویڈیو سے اگر تھوڑی بہت ہیلپ ہوئی ہے تو ویڈیو کو لازمی لائک کریں، چینل پر اگر نئے ہو تو چینل کو لازمی سبسکرائب بھی کریں۔ یہ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن، یہ ڈی ای او جو ہے ہمارے پاس، یعنی ہری پور کی طرف سے یہ لیٹر آ چکا ہے۔ باقی جو ڈسٹرکٹ ہیں اس کے لیے بھی آپ کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں، انشاءاللہ ان کا بھی آپ کو جیسے ہی ان کا جو ہے نا ہائرنگ ہو تو وہ بھی آپ کے ساتھ یعنی یوٹیوب پر شیئر کیا جائے گا۔ تھینکس فار واچنگ دی ویڈیو۔